জামাতে থেকে আপনার আফগানিস্তান কি জমাত তকরিবন 16 সাথী হ্যাঁ اکثر بھی علماء میں ہے عامر بھی موجود ہے شورا بھی موجود ہے تقریباً دو ہمارے یعنی افغانستان کا پارلیمان کے وکیل بھی ہے الحمد للہ علماء بھی الحمد للہ ہمارے تقریباً اجتماع کے بعد ٹونگی اجتماع کے بعد ہمارا تشکیل یعنی علماء نے بزرگ نے کیا تین شہر میں ڈھاکہ میں اور سلیٹ میں اور چٹاگرام میں الحمد للہ تقریباً ہمارا تشکیل کے وقت میں جتنے مدارس ہوا اور ہمارے ان شاء اللہ اس کو ملاقات ہوا ان شاء اللہ کٹاگاہ میں سیلٹ میں اور ڈاکہ میں اکثر الحمد للہ علماء سے یعنی بات الحمد للہ ہو گیا ان شاء اللہ جتنے علماء نے الحمد للہ ہمارے اکرام کیا ہمارے نسبت کیا بہت خوش ہو گیا ہمارے آنے سے بہت خوش ہو گیا الحمد للہ بہت استقبال کا طلباء میں علماء میں اکابر اکرام کیا الحمد للہ یعنی بہت استقبال کیا اکرام اور خوش ہو گیا الحمد للہ کاروباری کے ساتھ اور ہم الحمد للہ تقریباً تین شہر میں جتنے پرانا ساتھی الحمد للہ اس پر ہمارے بہت اکرام کیا بہت اعزاز کیا بہت اکرام کیا الحمد للہ یعنی پد سے فراغ سے الحمد للہ احکان سے حد سے زیادہ اکرام کیا الحمد للہ ہم سارے مرد خوش ہیں الحمد للہ ہم قابل سے خوش ہیں ان شاء اللہ علماء سے خوش الحمد للہ ان شاء اللہ آئندہ ان شاء اللہ ان شاء اللہ ہمارا نیت ان شاء اللہ بہت سپاس ہے اکرام کی صفات نرمی کی صفات محبت کی صفات یعنی سارے وقت موجود الحمد للہ اس لیے آپ نے افغانستان میں آنا بہت ضروری ہے مطلب اس لیے آپ سے پتہ افغانستان ان شاء اللہ کیا ہوا تشکیل کر بنے مہمان آشرے کی نا مہمان آئیں گے دوبارہ مہمان آئیں گے افغانستان سے افغانستان افغانستان اختلاف ہے افغانستان میں کوئی اختلاف ہے تبلیغ تبلیغ میں شورا والا افغانستان میں وہ پوچھ رہا ہے افغانستان میں الحمد للہ علماء بھی ہیں طلباء بھی ہیں عرض مجاہدین بھی ہیں الحمد للہ اب یک امیر سے نیچے کام کرے گا عالم طلباء تبلیغ والا سب ایک امیر ردین کا ہمارا بڑا امیر ہے وہ حبت اللہ شیخ ہے مجاہد جنی امیر انہوں نام حبت اللہ صاحب تبلیغ تبلیغ جنی امیر انہی خان زمان صاحب خان زمان صاحب ماشاءاللہ امیر صاحب خان زمان صاحب اس سے زیادہ تک مجھے زندہ تبلیغ والا انشاءاللہ سب الحمدللہ امیر کے ساتھ جب مراکز میں افغانستان میں پین مراکز ہے تقریبا مولانا شاہ صاحب جن دعا جا کے اس میں استعمال کرے گا انشاءاللہ مراکز میں جناب کے ساتھ کرے گا آئندہ استماع میں آئندہ استماع میں حضرت جی دیکھو چھا کے نہ کرو دیکھو اب دونوں چالاک ہو گئے چالاک نہ کرو یہ سارے افغانستان کا الحمد للہ مصوری لوگ ہے اکثر ان شاء اللہ نظام الدین کے ساتھ چلا کرے نظام الدین بنگلے والا موجود یہ ہمارا ایمان بھی ہے یہ ہمارا امیر بھی ہے سو کال بھی سو سال پھر سے الحمد للہ یہ خاندان ہمارا بڑا ہی عظیم بڑا ایک خاندان 100 سال جاوت ہمارا امیر چلا مولانا ایدہ سمجھے کہ خاندان میں چھوٹے بچے ہیں چھوٹے بچے ہیں اس میں انشاءاللہ یعنی یعنی ایمان فرض ہے عمل صالحہ فرض ہے اور تبلیغ و تواصل بلا کی فرض ایک آیات ایک حکم ہے نا دو تیسرا واتی اللہ واتی رسول و امر بن کو اللہ کی اطاعت پیغمبر کی اطاعت امیر کی اطاعت جو آدمی امیر کی اطاعت نہیں کرے گا اس کا اللہ کی اطاعت نہیں کرے گا پیغمبر کی اطاعت بڑی خطرناک بات ہے چون یعنی 100 سال پہلے یہ مسئلہ چل رہا ہے وہ خاندان کی ذمہ دار ہے خاندانوں بھی یہ خاندان اگر پسند ہے تو تبلیغ بھی کریں گے آئندہ اسلام